سرکار علیہ السلام کے بارے میں ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو مالک و مختار بنایا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست پاک میں اللہ نے کائنات کی نعمتوں کی کنجیاں عطا فرما دی ہیں۔ دل دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا، دل دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے۔